जी, अस्सलाम वालेकुम। 9 मई को गुजरे हुए या सानिया 9 मई का आप कह सकते हैं कि 40वां भी हो चुका है, लेकिन बात है कि ख़त्म होने पर नहीं आ रही। बहुत से बाकमाल दोस्त, यूँ कहना चाहिए मफाद परस्त दोस्त, किसी भी तरीके से इस वाक़े से अपने लिए कोई ना कोई मफाद हासिल करना चाहते हैं, या सिर्फ कुछ लोगों से जिनसे उनकी कोई दुश्मनी भी नहीं थी, कोई ऐसे एक इख्तलाफ राय था, उसको सेटल करने के लिए जिस तरह की एक रवश इस मुआशरे में पाई जाती है, या हमारे पाकिस्तानियों में और मुसलमानों में भी किसी तरीके से, कि जो शख्स आपके मुखालिफ है उसे तबाह व बर्बाद कर दिया जाए, कुचल दिया जाए। शायद उस रवश को दिल में लिए हुए बहुत से लोगों की ये ख्वाहिश है कि अगर किसी बंदे का नाम 9 मई के हवाले से आ गया है तो उसको उस तरीके से कुचल दिया जाए कि दोबारा वो उठ के खड़ा ना हो सके। वो जिस जमात से वाबस्ता थे, वो सियासी जमात क्रश कर दी जाए, ख़त्म कर दी जाए, क्योंकि वो इन लोगों के मुताबिक पाकिस्तान की शायद बहुत बड़ी दुश्मन जमात थी, या पाकिस्तान के लिए मौजू नहीं थी, या इमरान खान साहब को कुछ पता नहीं है। और ये जो लोग थे, ये जहनी तौर पर ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं PTI के फॉलोअर्स के लिए, मैं वो लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाहता। वो कहना ये चाह रहे होते हैं कि वो अपने कायद के लिए पागलपन की हद तक जाके बातें करते हैं, या ऐसी बातें करते हैं जो अनहोनी या रैशनल नहीं होती, या कोई दलील या मंतक के म्यार पे पूरा नहीं उतरती। ये मैं आपको अपने उन दोस्तों की जो फ़र्ज़ करें मुख्तलिफ दूसरी सियासी जमातों जैसे नून लीग से ताल्लुक़ रखते हैं, अगर कभी उनसे पूछने की कोशिश करें कि उनकी नफ़रत की इस लेवल की वजह क्या है कि वो किसी इंसान को मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर देने की ख्वाहिश रखते हैं, तो वो इस तरह की बातें करते हैं कि ये तो पागल से लोग हैं, जाहिल से लोग हैं, और ये अपने कायद के बारे में, अपने लीडर के बारे में ये बातें कहते रहे हैं, ये सोचते रहे हैं। तो उनको अगर ये कहा जाए कि इसी तरह की बातें तो आप भी अपने कायदीन के बारे में सोचते हैं। तकरीबन हर पॉलिटिकल फोर्स जो है वो अपने कायद को ही आखिरी जो है वो मानती है, आखिरी सहारा या पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद समझती या मानती है, और पॉलिटिकल एक्टिविज़म होती भी यही है। लेकिन बहरहाल आज का मौजूद गुफ्तगू ये है कि 9 मई का सानिया हुए, 9 मई का 40वां भी हो चुका, लेकिन बात ख़त्म होने को नहीं आ रही। अब बात किस तरफ जा रही है? असल में चंद हक़ाइक़ क्या थे, कुछ इन्फॉर्मेशन है जो आपके साथ शेयर करनी है। कोई बहुत एक्सक्लूसिव और कोई बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ वगैरह ना देने वाला मैं बंदा हूँ, और ना ही कभी इस तरह का दावा करता हूँ। कुछ मालूमात हैं वो लाजमी आपके सामने शेयर मैं करूँगा, तहकीकात के हवाले से, और बड़ी ज़िम्मेदारी से शेयर करूँगा। जो झूठ फैलाया जा रहा है उसको एक्सपोज करने के लिए, और इसके बाद हम दूसरे मरहले में इसी को आगे लेकर डिस्कस करेंगे कि मकासद क्या हैं इस सारे के करने के, और फिर उस मकासद के बाद जो मकसद है, जिन जिन लोगों का जो मकसद है, आखिरी मरहले में हम डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान को इसका फ़ायदा होगा या नुकसान होगा। सिर्फ आपके सामने चंद हवाले रखूँगा, फ़ैसला करना आपका काम है। सबसे पहली बात तो मुझे आज के दिन तक जो पहला अफसोस होता है अपने दोस्तों की बददियानती के ऊपर, जो कि जिनाह हाउस कहते हैं, जो सबसे बड़ी खबर कोर कमांडर हाउस लाहौर पे हमले के बाद सामने आई, और जो तस्दीक शुदा बात थी, और बहुत से हवाले उसके मुयस्सर आ गए कि किस तरीके से फ़ौज से मुराद उस वक़्त की फ़ौज ने मोहम्मद अली जिन्ना के साथ धोखा करके, फ्रॉड करके, ज़ोर ज़बरदस्ती उनसे इस घर का, ये जो जिस जगह पे ये कोर कमांडर हाउस वाक़ है, इसका कब्ज़ा लिया था। तो बजाय इसके कि इस चीज़ को एक ख़बर के तौर पे पेश किया जाता कि मोहम्मद अली जिन्ना को भी नहीं छोड़ा कब्ज़ा करने वालों ने, और इस घर के ऊपर भी कब्ज़ा हुआ, तो बाज़ मीडिया हाउसेस बार बार, और चंद सहाफ़ी भी बार बार इसे जिन्ना हाउस कहते हैं। तो अगर दिल पे हाथ रख के दयानतदारी से अपने अल्लाह को हाज़िर नाज़र जान के वो ये सोचें, क्या वो बददियानती नहीं कर रहे? क्या वो जिनाह का तमस्खुर नहीं उड़ा रहे बार बार इसको जिनाह हाउस कह के, जो जिनाह की एक मलकियत ज़बरदस्ती उनसे हथिया ली गई। बहरहाल एक तो ये पहलू था, लेकिन असल चीज़ क्या है कि 9 मई के वाक़यात के हवाले से मुख्तलिफ चीज़ें जो सामने आई, मैं कुछ चीज़ें आपके सामने इस तरह से रखूँगा कि आप हैरान होंगे हमारे यहाँ लोगों की दयानत दारी का क्या म्यार है। हमारे यहाँ लोग दलील किस चीज़ को कहते हैं, मंतक किस चीज़ को कहते हैं, झूठ से किस हद तक पेवस्ता हैं, सच से किस हद तक से ज़्यादा नफ़रत करते हैं, ये ज़रा देखिएगा। सबसे पहली बात तो आपने ये देखी, मैंने आपको पहले भी अर्ज़ किया था कि बहुत से ऐसे लोग थे कि जब पेशावर में जो वाक़या हुआ, आर्मी पब्लिक स्कूल पे हमले का, तालिबान ने 120-30 या इससे भी ज़ायद नौजवान बच्चों को और उनके असातिज़ा को, ख़वातीन असातिज़ा को जो है वो ज़िबा कर दिया, उनको गोलियों से भून दिया।
تو اس کے بعد بھی یہ دلیل ایک بحث چلی کہ جی ان لوگوں کا جو ملوث ہوں گے پائے جائیں گے ان کا ملٹری کورس میں ٹرائل کیا جائے. تو بہت سے لوگوں نے یہ کہا کہ نہیں، ان کا ٹرائل ملٹری کورس میں نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. اور باقاعدہ سپریم کورٹ سے اس حوالے سے ایک فیصلہ بھی اس وقت اس کے بعد یا اس کے آس پاس ان دنوں میں کوئی چیز اس طرح کی ڈیبیٹ ہوئی، اور بڑا اوپنلی پبلکلی یہ ایک میڈیا میں ڈیبیٹ تھی جس میں اوپنلی اس چیز کی مخالفت کی گئی جمہوریت پسند انورٹڈ کاماز میں جمہوریت پسند لکھنے والوں کی طرف سے کہ ملٹری کورس بڑا غلط رستہ ہے. لیکن اب آپ کے سامنے ملٹری کورس کے حق میں ہر طرح کی طویل پیش کی جاتی ہے. اس سے آگے اگر آپ چلیں تو میں آپ کو یہ چیز بتاؤں، آپ اس چیز کو اگر غور سے سنیں اور سمجھیں گے تو آپ کو دلیل کی موت ہوتی ہوئی نظر آئے گی. دلیل کا جو لفظ جو منطق ہے وہ آپ کو تڑپتی ہوئی نظر آئے گی. کہ ہم نے یہ دیکھا کہ بعض لوگوں نے بڑا اوپنلی ہر جگہ پہ ہر طرح کے مباحثوں میں بیٹھ کے یہ بات کی کہ یہ جو طالبان ہیں، چاہے انہوں نے ہمارے سینکڑوں بھائیوں کو، ہزاروں پاکستانیوں کو تہو تیگ کیا ہے، مار دیا ہے، شہید کر دیا ہے پاکستانیوں کو، ان طالبان نے ہمارے بچوں کو شہید کر دیا ہے، ان طالبان نے ہمارے بھائیوں کو قتل کر کے ان کے سر ان کے سینوں سے جدا کر کے ان کی کھوپڑیوں سے فٹ بال کھیلا ہے اور فٹ بال کھیلتے ہوئے کی ویڈیو بنائی ہے. تب بھی ان سے مذاکرات ہونے چاہیے، ان سے بات ہونی چاہیے. یہ ہمارے اپنے لوگ ہیں طالبان کے حوالے، ان طالبان جو کھوپڑیوں سے فٹ بال کھیلنے والے طالبان تھے. اور یہ سب طالبان ایک ہیں، جتنے بھی گروپ سے آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک یونٹی کے اندر، ایک یونٹی آف کمانڈ کے اندر ایک دوسرے کی بات مانتے ہوئے چاہے جتنے بھی گروپس ہوں ایک ہی طرح سے وہ چلتے ہیں. تو ان طالبان نے یہ سب کچھ کیا تو یہ پھر بھی دلیل یہ تھی ایک طرف سے کہ یہ اپنے لوگ ہیں، ان سے بات ہونی چاہیے، ان سے مذاکرات ہونے چاہیے. اپنے لوگوں کے ساتھ چلا جاتا ہے. اور وہی لوگ آج بات کرتے ہیں کہ اگر سانحہ 9 مئی کے مجرموں کو سزا نہ دی گئی تو پاکستان آگے نہیں چل سکتا. تو بنیادی طور پہ آپ یہ دیکھ لیں کہ سانحہ 9 مئی کیا ہے، اس کے اوپر بھی میں بات کر رہا ہوں، لیکن آپ دلیل کی اور منطق کی موت ہوتی ہوئی دیکھیں کہ نفرت انسان کو کس حد تک گرا دیتی ہے. یہ آپ چیز اس کا مظاہرہ کریں. دیکھیں بعض صحافیوں سے یہاں تک لکھوایا جاتا ہے بار بار کہ یہ جی 9 مئی تو پاکستان کا 9/11 تھا. ارے بھائی GHQ کے اندر دہشت گرد گھس گئے، انہوں نے آپ کا ایسی کی تیسی کر دی، آپ کے بندے انہوں نے پکڑ کے مار دیے. وہ 9/11 نہیں تھا. آپ کے ملٹری کی تمام انسٹالیشن ملک بھر میں دہشت گردوں نے، آپ کے اپنے پیدا کیے ہوئے دہشت گردوں نے ایک ایک انسٹالیشن کے اوپر جا کے حملہ کیا، وہ 9/11 نہیں تھا. آپ کی کراچی میں نیول بیس کے اوپر حملہ ہو گیا، وہ 9/11 نہیں تھا. پشاور میں یہی جو میں آرمی پبلک اسکول کی بات کر رہا ہوں، یہ آرمی پبلک اسکول ہے، کنٹونمنٹ ایریا میں واقع ہے. اس کے اندر گھس کے 140 بچوں کو شہید کر دیا، وہ 9/11 نہیں تھا. ایک آپ کی باؤنڈری وال کے اوپر چند پتھر پھینکے گئے ہیں تو وہ 9/11 ہو گیا. ارے بھائی سب لوگوں کو پتہ ہے کہ کور کمانڈر ہاؤس پہ لاہور میں جو آگ لگی ہے وہ آگ لگنے کا واقعہ غلط ہے. ان احتجاج کرنے والوں میں سے جو لوگ اس آگ لگانے میں ملوث تھے ان کو قانون کے مطابق سزا دی جائے. یا پشاور کے اندر ریڈیو پاکستان کی بلڈنگ چلی، سب کو پتہ ہے اس واقعے کی تفصیلات کا، کبھی بھی اس کی تحقیقات نہیں ہوں گی. صاحب الزام لگانا مقصود ہے PTI کے اوپر، ایک سیاسی جماعت کے اوپر. میں تو ہمیشہ سے PTI کا بہت سارے حوالوں سے مخالف رہا، آج بھی ان کے اوپر تنقید کرتا ہوں. لیکن آپ غلط بات کر رہے ہیں. آپ کسی کو زور زبردستی ختم نہیں کر سکتے، آپ جھوٹ کی بنیاد کے اوپر ختم نہیں کر سکتے. آپ نے بھرپور کوشش کی کرپشن کے کیسز بنانے کی، آپ کوئی ایک کرپشن کا کیس نہیں بنا سکے. آپ نے توشہ خانہ کا الزام لگایا، آپ نے بہت سے صحافیوں کو، مجھ سمیت بہت سارے صحافیوں کو آپ نے دستاویزات فراہم کی، ہم نے رپورٹ کی، دیانتداری سے رپورٹ کی. آج تک ہمارے جو صحافتی آؤٹ لیٹس ہیں، ادارے ہیں، ان کے اوپر وہ ہماری خبریں پڑی ہوئی ہیں جو توشہ خانہ کے حوالے سے عمران خان کے خلاف ہم لوگوں نے کی، آج تک پڑی ہوئی ہیں، ہمارے ناموں سے پڑی ہوئی ہیں. لیکن جب عدالتوں نے پریشرائز کر سے آپ کو مکمل تفصیلات لگائیں تو ہمارے سامنے تو یہ تفصیل آئی کہ توشہ خانہ کے اصل چور تو موجودہ حکمران ہیں. عمران خان نے تو آ کے جو 20% پہ چوری کر کے توشہ خانہ سے چیزیں نکال کے لے کے جا رہے تھے، عمران خان نے تو آ کے وہ شرح بھی 50% کر دی. بھی اگر لینا ہی ہے تو کم از کم 50% دے کے تو لو. حالانکہ 50% میں لینا بھی غلط تھا، میں یہ مانتا ہوں. لیکن بات یہ نہیں ہو رہی. بات 9 مئی کے حوالے سے جس طریقے سے آپ جھوٹ اور زور زبردستی کے ذریعے ایک بات کا صرف بڑھا کے اس کو قومی یکجہتی اور قومی سلامتی کے ساتھ منسوب کر کے صرف جھوٹ کا سہارا لے کے کر رہے ہیں کہ روڑے مارنے کو آپ 9/11 کہہ رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ملٹری کورس کے اندر ٹرائل ہوگا اور یہ سارا کچھ، اور آپ اس بات کو ختم کرنے پہ نہیں آ رہے. تو اس سے اگلا مرحلہ میری گفتگو کا مقصد کیا ہے؟ مقصد بہت کلیئر ہے. بہت سے لوگ اس پہ بات کر سکے ہیں، میں کوئی انہونی بات نہیں کر رہا، لیکن
کوئی نئی بات نہیں کر رہا، لیکن مقصد پہ جانے سے پہلے میں آپ کو یہ ضرور بتا دوں، یہ معلومات بالکل ذمہ داری سے آپ تک پہنچا رہا ہوں. بہت زیادہ لوگوں نے رپورٹ کیا جی، بلکہ ایک پریس کانفرنس کے اندر ملٹری کے اسپوکس مین نے یہ کہا کہ جی یہ بہت سارے شواہد ملے ہیں اور یہ چیز ہوئی ہے اور یہ ہم نے اپنے افسران کو نکال دیا. اور یہ میں آپ کو ذمہ داری سے پاک فوج کے انتہائی سینئر لوگوں سے متعلق بات ہونے کے بعد یہ آپ کو تصدیق کر رہا ہوں کہ کسی بھی طرح کا، بالکل ایک سے زائد جگہوں سے یہ تصدیق کی گئی، کسی بھی پاکستان آرمی کے کسی بھی افسر کے خلاف اس طرح کا کوئی الزام نہ تھا، نہ کبھی پچھلے 1.5 ماہ کے اندر، نہ کبھی کوئی تحقیقات ہوئی کہ کوئی سازش ہوئی تھی 9 مئی کو کہ آرمی چیف کو ہٹانے کی یا ملٹری کے اندر کو کرنے کی یا کوئی ایسی بات. اس طرح کی کسی بات کی تحقیقات بھی نہیں ہوئی، الزام تو دور کی بات. یہ میں آپ کو بالکل ذمہ داری سے یہ بات بتا رہا ہوں. کسی طرح کا کوئی الزام نہیں تھا. افسران کے خلاف کارروائی کی گئی اور چند لوگوں نے مجھے یہاں تک بتایا ہے کہ 2-3 کے خلاف کارروائی کا جو عمل ہے وہ کسی وجہ سے وہ برقرار رہے گا، باقی ریورس ہو جائے گا اپیل پروسیس کے اندر. صرف واقعہ موجودہ طور پہ ایک تاثر دینے کے لیے اس چیز کو پھیلایا گیا. تو یہ بات بالکل واضح ہونی چاہیے سب دوستوں کو کہ ملٹری کے اندر کسی افسر پہ یہ نہیں کہ کوئی اس میں سازش میں ملوث تھا، اس طرح کا نہ کوئی الزام تھا، نہ ہی کوئی تحقیقات ہوئی اس حوالے سے کہ ملٹری کے اندر کوئی سازش ہو رہی ہے. بہت ہی ذمہ دار لوگ اس کو بالکل ذمہ داری سے کنفرم کرتے ہیں. آگے ہم چلتے ہیں کہ ایک اور بات بہت زیادہ پھیلی اور ایک جگہ پہ نہیں، بہت سارے میڈیا ہاؤسز نے اس کو رپورٹ کیا کہ جی عمران خان نے کوئی سازش کی تھی اور گرفتاری سے پہلے یہ پورا پلان تیار تھا. ڈسکشنز ہوتی رہتی ہیں، باتیں ہوتی رہتی ہیں، کیا چیز ہوگی کیا نہیں ہوگی. میں آپ کو ذمہ داری سے بتا رہا ہوں، کسی کے پاس بھی، کسی ادارے کے پاس بھی ایز آف ٹوڈے، آج کے دن تک کسی قسم کا کوئی ثبوت موجود نہیں ہے کہ زمان پارک میں یا عمران خان کے حوالے سے میرا پی ٹی آئی سے کوئی رابطہ نہیں. میں آپ کو ویسے بتاؤں، پی ٹی آئی کا کوئی بندہ مجھے کوئی بات نہیں بتا رہا. میں آپ کو اداروں کے حوالے سے بتا رہا ہوں کہ تمام ادارے اس بات کے جو متعلق ادارے ہیں اس بات کی تصدیق کرتے ہیں، پولیس آفیسر سمیت خصوصاً، کہ کسی قسم کا اس حوالے سے کوئی کسی طرح کا ثبوت موجود نہیں ہے کہ کوئی انیشیل پلاننگ کی گئی تھی کہ جی جا کے وہاں پہ حملہ کرنا ہے یا کوئی حکم تھا کسی کا. صرف ایک ڈراوے اور دھمکاوے کے ذریعے یہ چیزیں کی جا رہی ہیں جس کا ایک مقصد ہے. مقصد کے اوپر میں اب آ رہا ہوں. لیکن آپ یہ دیکھ لیں کہ کتنا افسوسناک یہ ہے کہ آپ جھوٹ کو پھیلاتے ہیں اور پھر پھیلاتے ہی چلے جاتے ہیں اور ہمیں شرم بھی نہیں آتی. تو مقصد صاف ظاہر ہے، یہ اب میرا تجزیہ ہے. مقصد بہت کلیئر ہے اور ہر کسی کو نظر ہے. اور جب ہم ان لوگوں سے پوچھتے ہیں جو یہ کر رہے ہیں تو وہ بھی زیر لب مسکراتے ہیں. اور نون لیگ کے لوگ تو خیر مزے لیتے ہیں، ان کو تو ان کا مزہ لینا بنتا بھی ہے. صاف ظاہر ہے کہ ایک ان کی ایک ٹسل تھی پی ٹی آئی کے ساتھ. جب پی ٹی آئی اقتدار میں تھی، پی ٹی آئی کے دور میں بھی بہت زیادہ اقدامات کیے گئے اپوزیشن کے خلاف، میڈیا کے خلاف. تو اس کا ایک ریئیکشن جو ہے، اب وہ کون کر رہا تھا اس وقت، ایک دلیل یہ ہے کہ جی فوج کر رہی تھی، لیکن یہ عمران خان خاموش تھے تو ان کے اوپر ذمہ داری آتی ہے. اب دوسری طرف جو ہے، اب اس وقت فوج بھی کر رہی ہے، حکومت مکمل ساتھ دے رہی ہے، نون لیگ پارٹی کی سطح پہ، پارٹی سٹرکچر کی سطح پہ سپورٹ کر رہی ہے لوکل پولیس کو، انسٹیٹیوشنز کو، آئی ایس آئی کے جو سیکٹر آفیسز ہیں ان کو، تاکہ پی ٹی آئی کے بالکل گراس روٹ لیول پہ جا کے ٹارگٹ کر کے ختم کیا جائے. تو اب اس چیز کا کیا ہوگا؟ میں ایک چیز آپ کو بتا دوں کہ جب 9 مئی ہوا تو یہ شریفوں کے محلات، نون لیگ کے لیڈروں کے محلات لاہور کی گلیوں کے اندر ہی تھے. کوئی ایک شخص بھی نون لیگ کے قائدین کے گھروں کی طرف نہیں گیا، کوئی ایک شخص بھی نہیں گیا. کس طرف گئے؟ جو پورے قوم کا اتفاق تھا. میڈیا کے انہی لوگوں کا جو منافقت کر رہے ہیں آج، جو کہتے تھے کہ فوج سیاست میں مداخلت کرتی ہے. تو کس کے خلاف احتجاج کیا؟ جو سیاست میں مداخلت کرتے ہیں، جو پوری قوم کا ایک متفقہ ایک کنسنسس ہے جس بات کے اوپر کہ کون سیاست کے اندر مداخلت کرتا ہے. احتجاج ان کے خلاف تھا. احتجاج متشدد ہوا، جو غلط تھا اس کے اوپر بھی اتفاق رائے ہے. جس نے جہاں جہاں قانون توڑا اس کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے. لیکن کیا ہزاروں لوگوں نے قانون توڑ دیا؟ ہزاروں لوگ ملوث تھے کور کمانڈر ہاؤس کو آگ لگانے میں. جو لوگ ملوث تھے یا جنہوں نے وہ والی کارروائی کی، بالکل ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہو. سب لوگ اس بات پہ متفق ہیں. لیکن
जिस तरीके से ये सारा किया जा रहा है, साफ ज़ाहिर है इसके मकासद हैं। मकासद क्या है? मकसद एक ही है, एक इक़्तिदार की डील थी जिसके ज़रिए पीडीएम इक़्तिदार में आई और अब इस इक़्तिदार को दवाम देना है, इस इक़्तिदार को आगे लेके चलना है। रास्ता कोई नज़र नहीं आता। अगर इंतखाबात में जाते हैं तो मौत है उन लोगों के लिए जिन्होंने ये डील की थी, चाहे वो इदारे हों, चाहे वो सियासी कुव्वतें हों, क्योंकि अपने अमाल की वजह से, अपने करतूतों की वजह से, मैं बिल्कुल क्रेडिट पीटीआई को या इमरान खान को नहीं दे रहा कि उन्होंने कोई बहुत अच्छा काम कर दिया या पाकिस्तान को बहुत आगे ले गए, मैंने कभी कहा ही नहीं ये बात, मैं आज भी नहीं कह रहा, बिल्कुल, चाहे पीटीआई के लोग नाराज हो। लेकिन पीडीएम के लोग अपने करतूतों की वजह से, अपने गलत अमाल अवाम के सामने आ जाने की वजह से, और जिस फौज को वो गलत कहते थे, जो वाक़ई से ही कहते थे कि वो सियासत में मुदाखलत करती है, गवर्नेंस में मुदाखलत करती है, जिसकी वजह से तबाही फैलती है, उसकी गोद में बैठ जाने की वजह से लोगों ने मुनाफिकीन को पहचाना है। असल बात ये हुई है, अब उनको पब्लिक में अपनी प्रेजेंस नज़र नहीं आती, खौफज़दा हैं, इसलिए और कोई बहाना नहीं था, कोई केस उनको मिल नहीं सका, हर केस झूठा साबित हो गया। तो अब डिपेंड कर रहे हैं, मुकम्मल तौर पर फोकस कर रहे हैं किसके ऊपर? 9 मई के वाक़े के ऊपर, कि किसी तरीके से इसके ज़रिए इसके ऊपर खड़े होके एक पूरे सियासी मुखालफिन को क्रश कर दिया जाए। बहुत सारे लोगों को वो पहले तोड़ चुके हैं, जो बाकी हैं उनको तोड़ के दूसरी जमातों में शामिल कर लिया जाए, सियासी कारकुनों को निशाने इबरत बना दिया जाए, जो कोई 2-4 लोग रह जाएँ उनको नाहल करवा दिया जाए, और फिर जैसा कि मैंने कल भी कहा कि फिर शहनशाह मुअज़्ज़म नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो कदम रंजा हों, जिनकी टांगें इस वक्त कांप रही हैं, वो पाकिस्तान आने को तैयार नहीं हैं। लेकिन अगर ये सब कुछ हो जाए तो शायद वो इस बारे में सोचे। लेकिन इसके बावजूद भी आपको ये मालूम है कि इलेक्शन फौज ही करवाएगी, क्योंकि फिर भी खौफ रहेगा कि कहीं कुछ गलत ना हो जाए। आखिरी बात मैं सिर्फ ये कहूँगा, ये तो मकासद थे 9 मई के हवाले से और जिसके ख़त्म होने का नाम नहीं आ रहा, क्या पाकिस्तान को इसका फ़ायदा होगा या नुकसान होगा? ये आपने खुद सोचना है। मैं आपके सामने चंद चीज़ें रख देता हूँ। मैंने एक मरतबा पहले भी कहा था कि कभी भी किसी इदारे को अवाम के ख़िलाफ़, मतलब जिनके खिलाफ लड़ना होता है या जिनके खिलाफ आपने एक मजबूत दफाई दीवार बनना होता है, वो तो आप बनते नहीं, लेकिन आवाम के खिलाफ क्या इदारे को इस हद तक जाना चाहिए? मैंने ये कहा था, हमारी कोई मुखालफत दुश्मनी नहीं, हम गलत बातों पे तनकीद करते हैं, हमें दुश्मन समझ लिया जाता है और फिर हमें निशाने इबरत बनाया जाता है। हम किसी भी उस सिपाही के दुश्मन नहीं हो सकते जो फ़ौजी वर्दी पहन के अपनी ड्यूटी कर रहा है, उस अफसर के नहीं हो सकते जो कि एक आम फैमिली से उठ के जाके फ़ौज का हिस्सा बने और पाकिस्तान को बेहतर और पुरअमन और आगे बढ़ता हुआ देखना चाहता है। हम कभी भी उसके मुखालिफ, लेकिन ये जिस तरीके से अमल कर रहे हैं तो एक दिन ऐसा आएगा कि आम आवाम के अंदर से, आम लोगों के अंदर से इन फ़ौजियों के ऊपर या फ़ौजी वर्दी पहने हुए लोगों के ऊपर आम लोगों की तरफ से रेजिस्टेंस होगी, मुखालफत होगी। ये बहुत ही बुरी और गलत सूरत हाल होगी। लेकिन अभी सियासी बात हो रही थी, जो 9 मई के हवाले से जो सियासी फ़ायदा उठाने और आगे इलेक्शन को मनूवर करने और अगले प्रोसेस को मनूवर करने की बात हो रही है, तो उस हवाले से मैं सिर्फ ये आपके सामने रखना चाहता हूँ, ये दूसरा पहलू जो है कि अगर आप इस तरीके से कोई हुकूमत ले भी आते हैं तो आप देखें उस हुकूमत की जस्टिफिकेशन क्या होगी, उसकी लीगैलिटी क्या होगी, उसकी क्रेडिबिलिटी क्या होगी, उसकी एक्सेप्टेबिलिटी क्या होगी। कोई बंदा उसको नहीं तस्लीम करेगा। इंटरनेशनल लेवल पे उसकी कोई रिकग्निशन नहीं होगी। इंटरनेशनल लेवल को छोड़ें, जब पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के आम लोग ऐसी हुकूमत को नहीं मान रहे होंगे तो आप निज़ाम को कैसे चलाएंगे? आप नुकसान कर रहे हैं अपना। आपको निकलना होगा इस सारे मामले से, फौज के इदारे को निकलना होगा, पीछे हटना होगा। बाद लोग कहते हैं जी पीटीआई के इस बात को सही, इस बात को गलत। मैं इमरान खान साहब की इस बात को गलत समझता हूं कि वो फौज के सरबराह से बात करना चाहते हैं, चाहे उनकी जो भी दलील है, बिल्कुल भद्दी और बौद्धी दलील है। उनको सिर्फ अपने लोगों से बात करनी, अवाम से बात करनी, अवाम के अंदर जाना है, जो भी होना है अवाम की ताकत से होना है। क्या हो जाएगा? यही बात अल्फाज मैं अपने नहीं कह रहा, इमरान खान साहब ने कहा, ज्यादा से ज्यादा क्या हो जाएगा? मार दिया जाएगा। किसी शख्स को सामने आके अवाम की ताकत के ऊपर खड़े होके, अवाम की ताकत के बलबोते के ऊपर खड़े होके कुछ करना है। मकबूलियत तभी मिलती है जब अवाम के साथ खड़े होते हैं। जब आप एस्टेब्लिशमेंट का सहारा लेते हैं आप कुछ भी नहीं। ये सोच ही गलत है। ये जो लोग भी सोच डाल रहे हैं कि जी आप एस्टेब्लिशमेंट से बात करें वहाँ मामला ठीक हो जाएंगे, तो आपके मामला कभी भी मामला ऐसे ठीक नहीं होते। ये आप गलत कर रहे हैं। एस्टेब्लिशमेंट ये चीज़ गलत कर रही है। जिस तरीके से वो इस सारे निज़ाम को अब अगले चंद माह के बाद वो इंजीनियर
ویئرڈ کرنا چاہ رہے ہیں، اس کا نقصان ہوگا. کیا نقصان ہوگا؟ آپ کسی بھی قوت کو لے کے آ جائیں گے. کیا آپ عمران خان کو جان سے مار لیں گے؟ عمران خان جتنے بھی کمزور ہو چکے ہیں مزید کمزور ہوں گے، آپ کر لیں گے مزید کمزور، آپ طاقتور ہیں، لیکن الٹیمیٹلی جب آپ حکومت لے کے آ جائیں گے آپ کو پیچھے ہٹنا پڑے گا. آپ یہ خوف کی فضا مسلسل برقرار نہیں رکھ سکتے، آپ کو پیچھے ہٹنا پڑے گا. جیسے ہی لوگوں کو آزادیاں ملیں گی تو وہ جو تحریک شروع ہوگی اس وقت کی کسی نئی حکومت یا ڈسپنسیشن جو اسلام آباد میں بیٹھی ہوگی اس کے خلاف کبھی بھی اسٹیبلٹی نہیں آ سکے گی، کبھی بھی اکنامک اسٹیبلٹی نہیں آئے گی، کبھی بھی ملک آگے نہیں چل سکے گا. تو رستہ کیا ہے؟ رستہ یہی ہے کہ پانی کو بہنے دیں، پانی کو اپنا رستہ بنانے دیں. یقیناً حالات مشکل ہیں، آپ کے بغیر بڑی مشکل ہوگی سیاسی نظام کو چلنے میں، لیکن چلنے دیں. آپ کو کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے کون ڈیفالٹ کرتا ہے اور کون نہیں کرتا. سارے معاملات سنبھل جاتے ہیں، سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے. آپ کو کسی سعودی عرب سے جا کے آپ کس بنیاد پہ جا کے آپ کی کوئی ذاتی وہاں پہ واقفیت ہوتی ہے؟ یہی ایک دفاعی فورس ایک آپ نے کٹ اکٹھا کیا ہوا ہے، جب ان کو ضرورت پڑتی ہے وہ آپ کو استعمال کر لیتے ہیں، اسی لیے وہ آپ کی بات مان لیتے ہیں، اور تو کوئی چیز نہیں ہے نا. تو بات صرف اتنی ہے کہ آپ پیچھے ہٹیں، آپ اپنے ادارے تک محدود رہیں، آپ اپنا کام کریں. سیاسی قوتوں کو آپس میں بیٹھنے دیں، نہیں بیٹھتی نہ بیٹھے، آپ کا کام ہی نہیں اس چیز سے. نظام کو آئین اور قانون کے مطابق آگے چلنے دیں، الیکشن ہونے دیں، کسی کے اوپر پابندیاں نہ لگائیں. جو پابندیاں آپ نے لگائی تھی 2018 میں جو کیا تھا وہ غلط کیا تھا، اس کا ملک کو نقصان ہوا. اگر آپ اب کریں گے اور زیادہ نقصان ہوگا. یہ الفاظ یاد رکھیے گا، تباہ ہو جائیں گے آپ. اتنا زیادہ احتجاج اور اتنی زیادہ انسٹیبلٹی کریٹ ہوگی نئی آنے والی حکومت کے لیے اگر آپ نے الیکشن کو مینوور کیا جیسا آپ پلان کر رہے ہیں، کچھ بھی نہیں بچے گا یہاں پہ. بہت شکریہ ناظرین، اگلے پروگرام میں آپ سے پھر بات ہوتی ہے.